سعودی عرب میں مقیم پاکستانی بچے بھی وطن کی محبت سے سرشار ہیں اور کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی میں کسی سے پیچھے نہیں ہیں۔ وریحہ اور یاسین نے سمندر کی تہ میں جا کر اقوام عالم کی توجہ کشمیر کی جانب مبذول کرانے کی کوشش کی۔ پاکستان زندہ باد، میرا دل ہے میری جان، یہ وطن میری پہچان، میرا دل ہے میری جان، یہ وطن میری پہچان، ہے ہم سب کی یہ آن، ہے ہم سب کی یہ شان۔ جدہ میں مقیم 13 سالہ وریحہ، 11 سالہ یاسین اور 8 سالہ باسل عمر حیات پہلے پاکستانی بچے ہیں جنہوں نے بین الاقوامی سطح پر اوپن واٹر ڈائیونگ لائسنس حاصل کر لیا ہے۔ ان بچوں نے سمندر کی 80 فٹ گہرائی میں جا کر نہ صرف پاکستانی پرچم لہرایا بلکہ کشمیری بھائیوں سے بھی اظہار یکجہتی کیا۔ انہوں نے اللہ سے کشمیر آزاد ہونے کی دعا کی، جبکہ کشمیر میں ہونے والے ظلم کے خلاف دنیا بھر سے نوٹس لینے کا مطالبہ بھی کیا۔